یقیناً آئے گا وہ دن کہ جب محشر بیان ہوگا، یقیناً آئے گا وہ دن کہ جب محشر بیان ہوگا، یقیناً آئے گا وہ دن کہ جب محشر بیان ہوگا، یقیناً آئے گا وہ دن کہ جب محشر بیان ہوگا، وہاں نہ باپ بیٹے کا، وہاں نہ باپ بیٹے کا، نہ بیٹا باپ کا ہوگا، وہاں نہ باپ بیٹے کا، نہ بیٹا باپ کا ہوگا، نہ ہم شیراں برادر کی، نہ زوجہ ہوگی شوہر کی، نہ ہم شیراں برادر کی، نہ زوجہ ہوگی شوہر کی، نہ ہم شیراں برادر کی، نہ زوجہ ہوگی شوہر کی، وہاں دہشت کے مارے بھائی بھائی سے جدا ہوگا، وہاں دہشت کے مارے بھائی بھائی سے جدا ہوگا، وہ دن ہوگا کہ گھبرا جائیں گے جس دن پیغمبر بھی، وہ دن ہوگا کہ گھبرا جائیں گے جس دن پیغمبر بھی، وہ دن ہوگا کہ گھبرا جائیں گے جس دن پیغمبر بھی، جلال حق کا تاری سب پہ اس دن دب دبا ہوگا، جلال حق کا تاری سب پہ اس دن دب دبا ہوگا، خدا کے حکم سے اس دن فرشتہ سور پھونکے گا، خدا کے حکم سے اس دن فرشتہ سور پھونکے گا، خدا کے حکم سے اس دن فرشتہ سور پھونکے گا، نکل کر قبر سے محشر میں ہر بندہ کھڑا ہوگا، نکل کر قبر سے محشر میں ہر بندہ کھڑا ہوگا، وہ ایسے روب کی جا ہے کہ دربار الہی ہے، وہ ایسے روب کی جا ہے کہ دربار الہی ہے، وہ ایسے روب کی جا ہے کہ دربار الہی ہے، ہزاروں سر بلندوں کا، ہزاروں سر بلندوں کا، وہ
وہاں پر سر جھکا ہوگا، ہزاروں سر بلندوں کا وہاں پر سر جھکا ہوگا۔ تپش ہوگی بہت سے ڈوب جائیں گے پسینے میں، تپش ہوگی بہت سے ڈوب جائیں گے پسینے میں، تپش ہوگی بہت سے ڈوب جائیں گے پسینے میں، سوال ذہی سے سورج حرارت ڈالتا ہوگا، سوال ذہی سے سورج حرارت ڈالتا ہوگا۔ خدا بیٹھے گا جس دم عدل کرسی پر محشر میں، خدا بیٹھے گا جس دم عدل کرسی پر محشر میں، خدا بیٹھے گا جس دم عدل کرسی پر محشر میں، وہ دن یوم سزا ہوگا، وہ دن یوم جزا ہوگا، وہ دن یوم سزا ہوگا، وہ دن یوم جزا ہوگا۔ رہے گا آسماں باقی نہ سورج چاند اور تارے، رہے گا آسماں باقی نہ سورج چاند اور تارے، ستارے ٹوٹ جائیں گے، ستارے ٹوٹ جائیں گے، زمین میں زلزلہ ہوگا، ستارے ٹوٹ جائیں گے، زمین میں زلزلہ ہوگا۔ بہت روئیں گے پڑھ کر اپنے اعمالوں کو اس دن، بہت روئیں گے پڑھ کر اپنے اعمالوں کو اس دن، ہر ایک انسان کے اعمال کا دفتر کھلا ہوگا، وہ خانہ ہے کہ ہر قول و عمل جس میں لکھا ہوگا، وہ خانہ ہے کہ ہر قول و عمل جس میں لکھا ہوگا۔ کہا جائے گا اپنی قسمتوں کا فیصلہ کر لو، کہا جائے گا اپنی قسمتوں کا فیصلہ کر لو، کہا جائے گا اپنی قسمتوں کا فیصلہ کر لو، نہ ہوگا ظلم اس دن اور نہ کوئی بھی ستم ہوگا، نہ ہوگا ظلم اس دن اور نہ کوئی بھی ستم ہوگا، کوئی جنت میں جائے گا، کوئی دوزخ میں جائے گا،
کوئی جنت میں جائے گا، کوئی دوزخ میں جائے گا، کوئی جنت میں جائے گا، کوئی دوزخ میں جائے گا۔ غرض ہر نیک اور بد کا برابر فیصلہ ہوگا، غرض ہر نیک اور بد کا برابر فیصلہ ہوگا۔ فرشتے لے کے جائیں گے گناہگاروں کو دوزخ میں، فرشتے لے کے جائیں گے گناہگاروں کو دوزخ میں، فرشتے لے کے جائیں گے گناہگاروں کو دوزخ میں۔ ہر ایک مجرم بڑے ہی رنج و غم میں مبتلا ہوگا، ہر ایک مجرم بڑے ہی رنج و غم میں مبتلا ہوگا۔ اگر اللہ نے محشر میں بخشی مجھ کو گویائی، اگر اللہ نے محشر میں بخشی مجھ کو گویائی، اگر اللہ نے محشر میں بخشی مجھ کو گویائی، وہاں میری زباں پر نغمائے حمد و ثنا ہوگا، وہاں میری زباں پر نغمائے حمد و ثنا ہوگا۔ یقیناً آئے گا وہ دن کہ جب محشر بیان ہوگا، وہاں نہ باپ بیٹے کا نہ بیٹا باپ کا ہوگا۔ یقیناً آئے گا وہ دن کہ جب محشر بیان ہوگا۔